میرے خیال پانچ پانچ چھ چھ ایک ایک ایکڑ کے بنے بنتا رہے دیواروں پہ ٹکرے مارنے شروع کر دیں ہم کیا کریں بھائی بلڈنگ اب کچھ نہیں کرنا ہم لوگوں نے اپنے انجوائے پہ جو فارم ہاؤس بھی بنائے پہلے نکلے کے کوڑا سے یہ لیفٹ سائیڈ تک کوڑا نہ رینج لوگوں نے کرا نہیں ویڈیو نہیں